बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 24 सितंबर 2022 बरोज़ हफ्ता 28 सफ़र बमुताबिक 1444 हिजरी सऊदी अरब की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब की खबरें हासिल करना चाहते हैं, सऊदी अरब के बदलते कानून पर नज़र रखना चाहते हैं, तो हम लाते हैं आपके लिए तमाम ऑथेंटिक खबरें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम अपडेट्स, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। जीसीसी, यूरोपीय यूनियन, अमरीका और अरब ममालिक के वज़रा ख़ारजा के मुश्तरका इजलास। सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान ने न्यूयॉर्क में जीसीसी ममालिक अमरीका, यमन, उर्दन, मिस्र और इराक़ के वज़रा ख़ारजा के मुश्तरका इजलास में शिरकत की। सरकारी खबरस्तान एजेंसी एसपीए के मुताबिक अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली सेशन के मौके पर होने वाले इजलास में मुश्तरका दिलचस्पी, बैनुल-अक़वामी और इलाक़ाई अमूर पर तबादला ख्याल किया गया। थाईलैंड से 2 सऊदी शहरियों की फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए मुमलिकत मुंतकली। सऊदी सफारत खाने ने कहा कि थाईलैंड से 2 शहरियों को फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब मुंतकिल किया गया है ताकि वो अपना इलाज मुकम्मल करा सकें। आज वेबसाइट के मुताबिक बैंकॉक में सऊदी सफारत खाने ने ट्विटर पर बयान में कहा कि आला क़यादत की हदायत पर सऊदी शहरियों को इलाज मुकम्मल कराने के लिए थाईलैंड से फ़ज़ाई एम्बुलेंस के ज़रिए सऊदी अरब मुंतकिल किया गया है। सफारत खाने ने बयान में कहा कि वज़ारत ख़ारजा ने सऊदी वज़ारत सेहत के ताउन से सऊदी शहरियों की बैंकॉक से सऊदी अरब मुंतकिली के ऑपरेशन की निगरानी की है। नौजवानों को बाइख्तियार बनाना सऊदी अरब की तरजीहात में से एक है। अमेरिका में तैनात सऊदी सफ़ीर शहज़ादी रीमा बिनत बंदर ने कहा कि नौजवानों को बाइख्तियार बनाना सऊदी अरब की तरजीहात में से एक है और यह विजन 2030 के तहत इस पर अमल किया जा रहा है। सरकारी खबरस्तान एजेंसी एसपी के मुताबिक रीमा बिनत बंदर ने न्यूयॉर्क में इन्वेस्टमेंट फ्यूचर इन्वेस्टिव जो फाउंडेशन है उसके ज़ेरे एहतमाम समिट से खिताब करते हुए कहा कि सऊदी अरब की 75% आबादी 35 साल से कम उम्र अफराद पर मुश्तमिल है और इस वक्त सऊदी अरब में समाजी सतह पर ख़वातीन को मज़ीद बाइख्तियार बनाने, बराबरी और सकाफ़ती अमल का हिस्सा बनाने पर काम किया जा रहा है। उन्होंने कहा सऊदी अरब ने प्राइवेट सेक्टर में रोज़गार की शरह ज़्यादा बेहतर बनाने, पायदार तरक्की और कारोबार के मौके पैदा करने के लिए कई इक़दाम किए हैं। उम्रा ज़ायरीन के लिए नया प्लेटफॉर्म कायम कर रहे हैं नायब वज़ीर हज। सऊदी अरब के नायब वज़ीर हज डॉक्टर अब्दुल फत्ताह मशात ने कहा कि ज़ायरीन की खिदमत के लिए एक नए प्लेटफॉर्म जो कायम है उस पर करने पर काम किया जा रहा है। आज सऊदी चैनल के खसूसी प्रोग्राम मिनल सऊदिया में बात करते हुए नायब वज़ीर हज अब्दुल फत्ताह मशात ने कहा कि नया प्लेटफॉर्म एक कसीरुल मकासद होगा। जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए 3 बड़े टारगेट हासिल किए जाएंगे। नायब वज़ीर हज ने 3 टारगेट के हवाले से बताया कि एक टारगेट ज़्यादा तादाद में ज़ायरीन को वेलकम करना, दूसरा उनको पेश की जाने वाली सर्विसेज में सहूलतें पैदा करना और तीसरा उनके सफ़र को मुख्तलिफ हवालों से यादगार बनाना है। डॉक्टर अब्दुल फत्ताह मशात ने कहा कि उनका अहदाफ और कामों में इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का अहम किरदार है जिसके ज़रिए वज़ारत हज और उम्रा की खिदमत में मियारी तब्दीली आई है। नायब वज़ीर हज और उम्रा ने कहा कि तमाम शोबों में मुकम्मल तब्दीली लाकर ज़ायरीन के सफ़र के तजर्बे में इनफरादत के लिए कई सरकारी इदारों के साथ मिलकर काम किया जा रहा है। जद्दा के नए एयरपोर्ट पर दुनिया के सबसे बड़ा हरमैन रेलवे स्टेशन। जद्दा के नए किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर हरमैन एक्सप्रेस रेलवे स्टेशन का शुमार दुनिया के सबसे बड़े रेलवे स्टेशनों में होता है। सऊदी खबरसानी इदारे एसपीए के मुताबिक किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर 6 मंजिला हरमैन एक्सप्रेस ट्रेन स्टेशन जो है वो 99,000 मुरब्बा मीटर के रकबे पर है। यहाँ कारोबारी मराकिज़ और हर क्लास के मुसाफिरों के लिए वेटिंग जोन मौजूद हैं। रेलवे स्टेशन सऊदी अरब में लॉजिस्टिक खिदमत और ट्रांसपोर्ट की सनत के मुस्तकबिल के हवाले से अहम पेशरफ्त है। सऊदी अरब में हरमैन एक्सप्रेस के दीगर स्टेशन जद्दा अराबिक में किंग अब्दुल्ला इकनॉमिक सिटी, मकाम करमा और मदीना मुनव्वरा में कायम किए गए हैं। जद्दा एयरपोर्ट पर हरमैन एक्सप्रेस स्टेशन सऊदी नौजवान प्रोफेशनल अंदाज और सलाहियत के साथ चला रहे हैं। मस्जिद हरम और मस्जिद नबी के लाखों ज़ायरीन को जद्दा और अराबिक के रास्ते मकाम करमा और मदीना मुनव्वरा पहुँचाया जा रहा है। हरमैन एक्सप्रेस स्टेशन नए किंग अब्दुल अजीज़ इंटरनेशनल एयरपोर्ट प्रोजेक्ट का हिस्सा है। यह मशरिक़ वुस्ता में रेलवे से मुंसलिक वाहिद एयरपोर्ट है। इसे दुनिया भर में मुसाफिर ट्रेनों के सबसे बड़े स्टेशन होने का एजाज़ हासिल है। यहाँ से बैक वक्त 6 ट्रेनें गुजर सकती हैं। प्लेटफॉर्म 519 मीटर लंबा है। यहाँ कारोबारी मराकज़ 2,543 मुरब्बा मीटर रकबे पर फैले हुए हैं और मसरूफ़ औक़ात में हर 10 मिनट में 6 प्लेटफॉर्मों से ट्रेन रवाना होती हैं। जद्दा एयरपोर्ट पर दुनिया के सबसे बड़े रेलवे स्टेशन के क़याम का मकसद मुल्की और बैरूनी उम्रा और हज ज़ायरीन की बढ़ती हुई तादाद को सफ़र की सहूलत, मकाम करमा, मदीना मुनव्वरा और जद्दा की शाहराहों पर ट्रैफिक रश और दबाव को कम करना और ट्रेन के ज़रिए तेज़ और महफूज सफ़र है। कतर ने 1 नवंबर से विजिट वीज़ा बंद करने का ऐलान कर दिया।
خلیجی ملک قطر نے فیفا ورلڈ کپ کے دوران وزٹ ویزوں کو عارضی طور پر معطل کرنے کا اعلان کر دیا۔ مقامی میڈیا کے مطابق وزارت داخلہ نے 1 نومبر سے ریاست قطر میں فضائی، زمینی اور سمندری سرحدوں کے ذریعے تمام ٹورسٹ کے داخلے کو معطل کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور فیفا ورلڈ کپ کے دوران صرف حیا کارڈ ہولڈرز کو ہی ملک میں داخل ہونے کی اجازت دی جائے گی، جبکہ وزٹ ویزوں کا اجرا 23 دسمبر 2022 سے دوبارہ شروع ہوگا۔ بتایا گیا ہے کہ اس اعلان کا جو فیفا ورلڈ کپ کے دوران قطر میں داخلے اور خراج کے ضابطوں کے حوالے سے کیا گیا۔ اسی دوران وزارت نے مزید اعلان کیا کہ قطر میں داخلے کی اجازت صرف حیا کارڈ ہولڈرز کے لیے ہے اور 23 جنوری 2023 تک جو ملک میں رہ سکیں گے۔ 1 نومبر سے 23 دسمبر 2022 کے درمیان قطر میں داخلے کی معطلی سے کچھ کیٹیگریز جو ہیں وہ مستثنی ہیں، جس میں قطری رہائشی ہیں اور اس کے علاوہ GCC کے شہری ہیں جن کے پاس قطری شناختی کارڈ ہے، اور جو ذاتی بھرتی کے ویزے ہیں اور ورک پرمٹ جو انٹری پرمٹ کے حامل افراد ہیں وہ لوگ اس سے مستثنی ہوں گے۔ ریاض میں بین الاقوامی گروہ گرفتار کر لیا گیا، 50 ملین سے زیادہ جعلی نوٹ بھی برآمد کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں ریاض پولیس نے شہر میں ایک گودام پر چھاپہ مار کر سعودی عرب میں غیر ملکی جعلی کرنسی چھاپنے اور پھیلانے والے بین الاقوامی گروہ کے ارکان کو گرفتار کیا ہے۔ عربی نیٹ کے مطابق جعل سازوں کے ٹھکانے سے 50 ملین سے زیادہ غیر ملکی جعلی نوٹ برآمد کیے گئے۔ جعل سازوں میں ایک سعودی شہری، یمنی، شامی اور مصری شہری شامل ہیں، اور سعودی وزارت داخلہ نے بیان میں کہا کہ ملزمان کو حراست میں لے کر قانونی کارروائی کے بعد پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا۔ ادارہ امن عامہ کی یوم الوطنی پر خصوصی نمائش۔ وزارت داخلہ کے زیر انتظام سیکیورٹی اداروں نے سعودی عرب کے 92ویں قومی دن کے موقع پر اسی ریجن میں سماح ابھا کے عنوان سے ایک نمائش کا اہتمام کیا۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت داخلہ کے زیر انتظام اس نمائش میں کئی شعبوں سے تعلق رکھنے والے امن عامہ کے ادارے شرکت کی، اور اس کے علاوہ نمائش کا مقصد حاضرین کو سیکیورٹی اداروں کی مرحلہ وار جو ترقی ہے اس کے بارے میں بتانا تھا، اور نمائش میں مختلف نوعیت کے 10 سٹالز لگائے گئے تھے جہاں قدیم اور جدید اسلحہ اور آلات رکھے گئے تھے۔ انتظامیہ کی جانب سے اس بات کا خیال رکھا گیا کہ اسٹال پر رکھی گئی اشیاء کے بارے میں زائرین کو مکمل معلومات فراہم کی جا سکے۔ کرایہ نامے کی سالانہ فیس ناقابل واپسی ہے، ایجار نیٹ ورک۔ ڈیجیٹل کرایہ نامے ایجار نیٹ ورک کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کرایہ نامے کی ادا کردہ فیس ناقابل واپسی ہوتی ہے۔ نیا کرایہ نامہ بنانے یا اس کی تجدید پر سالانہ فیس مقرر ہے۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی عرب میں وزارت بلدیات اور دیہی ترقی اور ہاؤسنگ کی جانب سے مکانوں اور تجارتی اداروں کے لیے ڈیجیٹل کرایہ نامہ کا نفاذ ہے، اور ڈیجیٹل کرایہ ناموں کے سسٹم کو ایجار کہا جاتا ہے۔ رہائشی مقصد کے لیے مکان یا فلیٹ کے کرایہ نامے کی سالانہ فیس 125 ریال مقرر ہے، جبکہ کمرشل مقاصد کے لیے مقامات کے کرایہ نامے کی سالانہ فیس 200 ریال، جبکہ اس کی تجدید کے لیے سالانہ 400 ریال فیس ہے۔ ایجار نیٹ ورک کا مزید کہنا تھا کہ کرایہ نامہ کے لیے فریقین کا شرائط پر متفق ہونا ضروری ہے۔ اگر ایک فریق متفق نہیں تو کرایہ نامہ جو ہے وہ نیٹ ورک میں رجسٹر نہیں کیا جا سکتا۔ کرایہ نامہ کی فیس کے حوالے سے ایجار نیٹ ورک سسٹم کا کہنا تھا کہ فیس کی ادائیگی مالک کی جانب سے ہونا چاہیے، تاہم یہ امر لازمی نہیں، اس کے لیے باہمی طور پر اتفاق کیا جا سکتا ہے۔ ڈیجیٹل کرایہ نامے کے قانون میں فریقین کے حقوق اور فرائض کا تحفظ کیا جاتا ہے تاکہ کسی بھی جھگڑے کی صورت میں منصفی کے لیے متعلقہ ادارے سے رجوع کیا جا سکے۔ یوم الوطنی کے پروگرام حائل میں بھی خصوصی نمائش۔ سعودی عرب کے قومی دن کے مناسبت سے سعودی عرب کے تمام ریجنز اور شہروں میں یوم الوطنی کی تقریبات کا سلسلہ جاری ہے، اور سعودی عرب کے 12ویں قومی دن کے موقع پر تمام شہروں کو سبز رنگ کی لائٹوں سے بھی سجایا گیا۔ تمام شہروں کی سرکاری اور تجارتی عمارتوں پر خصوصی لائٹیں لگائی گئیں، جبکہ جو سڑکیں ہیں اس کو قومی پرچموں سے جو ہے وہ سجایا گیا۔ سڑک پر لین کی پابندی نہ کرنے پر کتنا جرمانہ؟ سعودی محکمہ ٹریفک کے مطابق ڈرائیونگ ذوق، آرٹ اور تہذیب کا نام ہے۔ کوئی بھی شخص گاڑی چلاتے ہوئے کسی اور کی حق تلفی نہیں کر سکتا۔ سڑک پر لین والے نشانات ڈالے جاتے ہیں تاکہ چلاتے وقت کوئی بھی کسی شخص کا حق نہ مارے۔ محکمہ ٹریفک کے ٹویٹر کے مطابق لین کے نشانات کی پابندی ضروری ہے، پابندی نہ کرنا حق تلفی ہوتا ہے، جس پر 300 سے 500 ریال تک کا جرمانہ ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ سعودی عرب بھر میں جو ہے ایک مہم بھی چلائی گئی تھی اس سے پہلے، جس کا نام رکھا گیا تھا محبان ٹریفک۔ اس کا مقصد آپ کی زندگی بے حد اہم ہے، اس کے نقطے کو اجاگر کرنا تھا۔ یوم الوطنی پر سعودی ایئرپورٹ پر مسافروں کے پاسپورٹ پر خصوصی سٹیمپ۔ سعودی محکمہ پاسپورٹ نے سعودی عرب کے 92ویں قومی دن کے موقع پر سعودی ایئرپورٹ سے سفر کرنے اور بری راستے سے سعودی عرب پہنچنے والے مسافروں کے پاسپورٹ پر خصوصی مہر لگانے کا انتظام کیا۔ سعودی خبرستان ایجنسی ایس پی کے مطابق سعودی عرب ہر سال 23 ستمبر کو یوم الوطنی مناتا ہے۔ یوم الوطنی متحدہ ریاست کے قیام کی خوشی میں منایا جاتا ہے۔ محکمہ پاسپورٹ کے افسران نے جمعہ 23 ستمبر کو سعودی عرب کے ایئرپورٹ، بندرگاہوں اور بری سرحدی چوکیوں سے آمد و رفت کرنے والوں کے پاسپورٹ پر یوم الوطنی کی خصوصی مہر لگانے کے ساتھ ساتھ انہیں یادگاری
تحائف اور پھول بھی پیش کیے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ اب مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا جو ہے وہ شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔